کی حقیقی شکل اور صورت میں کسی بھی حال میں اللہ رب العزت نے ان کو وہ صلاحیت نہیں دی اور ہم کو یہ صلاحیت نہیں دی کہ ہم اس کو دیکھ سکیں حقیقت نہ وہ ہمیں بتا سکتے اصلی روپ نہ ہم انہیں دیکھ سکتے اصلی روپ میں تو جن کوئی سفید رنگ کے سفید کپڑوں میں نہیں ہوتے یا برے جن کالے کپڑوں میں اچھے جن سفید کچھ نہیں اس کی حقیقت وہ اللہ عالم ہاں لیکن جن ہم کو دیکھ سکتے ہیں اس لیے کہ قرآن نے کہا وہ تمہیں ایسی جگہ سے دیکھ سکتے ہیں جہاں تم انہیں نہیں دیکھ سکتے ہو تو گویا جن ہمیں دیکھ سکتے ہیں لیکن ہم انہیں دیکھ نہیں سکتے اس بات کو یاد رکھ لیجیے تو اب کوئی بولے جن دکھا تو جن کسی کو نہیں دکھ سکتا سوائے اس کی شکل کے کوئی شکل میں آئے